مولاي صلي وسلم دائما أبدا. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وآل بيته من اتبع سنته أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آج سورہ حدید کا بیان ہو رہا ہے. سورہ حدید ترتیب نزول کے حساب سے 93 نمبر کی صورت ہے اور تلاوت کے حساب سے 57 نمبر کی صورت ہے. اس میں 29 آیات ہیں اور اس میں اللہ تعالیٰ کا مخاطب جو ہے اس میں مسلمان بھی ہے، منافق بھی ہے، اہل کتاب بھی ہیں، اور جہنم کی ہولناکیوں کا ذکر ہے اور جنت کی آسائشوں کا اور وعدے کا ذکر ہے جو اہل ایمان کے لیے ہے. اس میں ایک بات کی بڑی وضاحت کی گئی ہے، جو انسان اللہ پہ ایمان نہیں رکھتا کہ اس بات کو سمجھ لے کہ اگر ایک انسان کہتا ہے کہ جی میں اللہ پہ ایمان نہیں رکھتا اور ایک کہتا ہے میں ایمان رکھتا ہوں، تو کائنات میں دو ہی صورتیں ہیں، آپ ایمان لائیں اللہ پہ نہ لائیں. اگر آپ نے ایمان نہیں لائے تو 50% آپ کا چانس ہے کہ اللہ تعالیٰ کا وجود نہیں ہے، اور اگر آپ ایمان لے آتے ہیں تو اس کا مطلب ہے 50% چانس اس کے مطابق، ہمارے مطابق تو 100% یقین ہے، اس دہری کے مطابق 50% چانس ہے کہ اللہ کا وجود ہے. تو اس دہریے کو ایک سوال یہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کا نعوذ باللہ ایسا تصور ہو کہ بھئی اللہ کا وجود نہیں ہے، تو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اگر اللہ کا وجود نہیں ہے تو نقصان تو کچھ نہیں ہوا، لیکن اگر اللہ کا وجود ہے 50% چانس، 50% اس بات میں چانس ہے اس کے حساب سے کہ اللہ کا وجود ہے، کیونکہ اس کے پاس 100% تو علم اس کے پاس بھی نہیں ہے. تو اگر اس کو 100% نہیں پتا تو 50% ہو گئی بات، 50% میں اگر اللہ تعالیٰ کا وجود ہے تو اس نے تو نقصان اٹھا لیا، ساری زندگی میں علم حاصل کرنے کے بعد اس نے ضائع کر دیا سب کچھ. تو اس لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جو قرآن نازل فرمایا اور پچھلے انبیاء آدم علیہ السلام سے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک کے تمام انبیاء کرام کے پاس اللہ تعالیٰ نے وحیاں نازل فرمائیں، کتابیں نازل فرمائیں، اور اپنے اللہ ہونے کے، اپنے خالق ہونے کے، مالک ہونے کا دعویٰ فرمایا، جن لوگوں نے بتوں کو اور ان کی تمثیلوں کو بنا لیا اپنے خدا اور عبادت کے قابل، ان کو پتا ہے کہ وہ نہیں ہیں، وہ صرف ان کو تمثیلی طور پہ رکھتے ہیں اور پھر ان سے پھر مانگنے بھی لگتے ہیں، پھر ان پہ عبادت بھی کرنے لگتے ہیں، ان کے نام کی قربانیاں دینے لگتے ہیں، اور یہ شیطان ان کے دلوں میں وسوسے ڈالتا رہتا ہے کہ یہ خدا ہیں تمہارے جو کہ تم نے خود اپنے ہاتھ سے بنائے تھے. خدا کی تعریف یہ ہے جو عدم سے وجود میں لائے، تو عدم تو ان کا تھا، ان کو وجود میں لایا انسان، تو ہر وہ چیز جو انسان نے وجود میں لائی پھر خدا بن گئی نعوذ باللہ، کیونکہ وہ تو انہوں نے مورتی بنائی، مورتی میں کچھ دم نہیں ہے، نہ جان ہے، نہ کچھ ہے. تو یہ ایک بڑا سادہ سا طریقہ ہے کہ جو لوگ مشرق ہیں اور جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، پھر دوسرے اہل کتاب میں آ جائیں تو حضرت عزیر نے کبھی دعویٰ کیا، نہ ہی حضرت عیسیٰ نے دعویٰ کیا کہ میں خدا ہوں یا خدا کا بیٹا ہوں، ان لوگوں نے اس کو بنا دیا. کہیں پوری بائبل میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ حضرت عزیر یا حضرت عیسیٰ علیہ السلام انہوں نے اپنے خدائی ہونے کا دعویٰ کیا یا اپنے آپ کو خدا کا بیٹا کہنے کا دعویٰ کیا ہے. لوگوں نے بنا دیا کہ یا تو وہ خدا ہیں یا نعوذ باللہ کافر ہیں، جھوٹے ہیں. اسلام کہتا ہے نہ وہ خدا ہیں نہ وہ جھوٹے ہیں، وہ اللہ کے پیغمبر اور رسول ہیں، یہ عقیدہ ہونا چاہیے جو کہ صحیح عقیدہ ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا ذکر ہے. اب یہ کائنات کا ذکر اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اے ایمان والو اور اے اہل کتاب، یہ اور اے منافقو، اے مشرکو، یہ اس کو سماعت فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ حدید. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جو مخلوق آسمانوں اور زمین میں ہے اللہ کی تسبیح کرتی ہے اور وہ غالب اور حکمت والا ہے. له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، وہی زندہ کرتا اور مارتا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. وہ سب سے پہلا اور سب سے پچھلا اور اپنی قدرتوں سے سب پر ظاہر اور اپنی ذات سے پوشیدہ ہے اور وہ تمام چیزوں کو جانتا ہے. ان تین آیات میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی صفات بیان فرمائی ہیں، تمام سبح، تعریفیں، عبادت، کائنات میں سب کچھ جو ہے وہ اسی کے لیے ہے.
تمام تسبیحات اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، آپ کسی کی تسبیح نہیں کر سکتے سوائے اللہ کے، اور وہی غالب اور حکمت والا ہے، وہ العزیز عزیز جو کہ ہر چیز پہ طاقت رکھتا ہو، حکیم بھی ہے، لہو ملک السماوات والارض، اسی کے ہیں تمام جگہیں، ملک بادشاہی ہے، مالک ہوتا ہے ملک، ملک ملک اسی سے نکلا ہے، ملک ہوگا ملک کا ملک ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ تمام کائنات کے مالک ہیں، یحیی و یمیت، اللہ تعالیٰ کی صفت ہے جو عدم سے وجود میں لاتا ہے، زندہ کرنے والا، یہ ایک صفت جو کسی مخلوق کو نہیں ہے، یہ صرف اللہ کی ذاتی ہے، حی یحیی حی، حی جو زندہ کرتا ہے، جو زندگی لاتا ہے، اور یہ عبرانی زبان میں خی کہتے ہیں، اس کو خی لگا دیتے ہیں، عربی میں اس کو حی کہتے ہیں، یحیی و یمیت، وہی حیات دیتا ہے، وہی موت دیتا ہے، حیات کا دینا، عدم سے وجود میں لانا اللہ کی ذاتی صفت ہے. حضرت عیسیٰ نے جیسے سورہ آل عمران میں فرمایا، انی اخلق لکم من الطین کہیئت الطیر فانفخ فیہ فیکون طیرا باذن اللہ واحیی الموت، اور میں حیات کر دیتا ہوں موت مردے کو، یہ اللہ کے اذن سے، باذن اللہ، تو اللہ تعالیٰ جب چاہے کسی کو اذن دیتا، لیکن یہ ذاتی صفت اللہ کی ہے، عطائی صفت اللہ تعالیٰ بندے کو بھی دیتا ہے، لوگ مر جاتا ہے مریض، آپ اعلان کر دیتے ہیں ہو گیا، پھر اس کو الیکٹرک شاک دیتے ہیں، سی پی آر کرتے ہیں، اس کو زندہ کر دیتے ہیں، تو یہ اللہ تعالیٰ زندگی دینے والا ہے، لیکن اس کا وسیلہ بنا دیتا ہے، اللہ تعالیٰ ہر چیز کا، والدین کی ملاپ ہوتا ہے، بچہ پیدا ہوتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ نے زندگی دی، لیکن یہ حی عدم سے وجود میں لانا کسی، وہ یمیت، اور وہی موت دیتا ہے، مٹا دینے والا، وہو علی کل شیء قدیر، اس کی قدرت ہے ہر چیز پر، وہو الاول الاخر، وہی اول ہے وہی آخر ہے، نہ اس سے پہلے کوئی تھا نہ اس کے بعد کوئی ہے، وہ ظاہر و باطن، اور ہر چیز مخلوق میں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں مجھے میری تخلیق میں تلاش کرو، میری ذات میں تلاش نہیں کر سکو گی، کیونکہ انسان کی فطرت ہے، انسان کی آنکھیں، انسان کے پاس کان ہے، کان سے وہ دیکھ نہیں سکتا، آنکھ سے وہ سن نہیں سکتا، زبان سے وہ بول سکتا ہے لیکن سمجھ نہیں سکتا، عقل کی ضرورت ہے، تو یہ تمام چیزیں ظاہر و باطن کی ہیں جو دل پہ اللہ تعالیٰ حلقہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ کو سمجھنا ہے تو دل کی آنکھ سے دیکھو، اللہ تعالیٰ آپ کو اب کی تخلیق میں، اللہ تعالیٰ نے فرمایا مجھے میری تخلیق میں تلاش کرو، اگر مجھے ذات میں تلاش کرو گے کھو جاؤ گے، تمہارے اندر اس کا ادراک ہی نہیں ہو سکتا، تو اللہ تعالیٰ ظاہر میں بھی ہیں اور باطن میں بھی ہیں، جو چیز ہمیں اندر نہیں دکھ رہی، ہمارے جسم میں خون چل رہا ہے، زبو چل رہی ہے، زندگی ہے، تمام کام چل رہے ہیں، لیکن ہمیں پتہ نہیں چل رہا ہم زندہ ہیں، درد ہو رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، نہیں ہونا چاہیے، چوٹ لگتی ہے، تکلیف محسوس ہوتی ہے، کیوں ہو رہی ہے، نہیں ہونی چاہیے، ہو جاتی ہے، سکون ہے، خوشی ہے، غم ہے، تمام چیزیں کیفیت ہیں، ظاہر اور باطن میں انسان کے، ظاہر میں دکھتا ہے کہ خوش ہے، اندر غمزدہ ہوتا ہے، یہ ظاہر اور باطن اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی صفات ہیں، بندے کو محسوس ہوتی ہیں، واہ واہ بکل شعین علی، اور بے شک وہ ہر چیز پر قادر ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ہر چیز کے بارے میں جانتے بھی ہیں، ایسے نہیں کہ قادر ہیں، علم رکھتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ بغیر آنکھوں کے دیکھتے ہیں، بغیر کانوں کے سنتے ہیں، اور بغیر جسم کے وجود کو محسوس کرتے ہیں. اب یہ جو اگلی آیت ہے، اس آیت کے بارے میں بڑی تفصیلات ہیں، یہ اصل میں 8 جگہوں پر قرآن میں اس کو آیا ہے، اور یہ 8 میں سے ایک جگہ ہے جو سورہ الحدید، حدید کہتے ہیں لوہے کو، لوہے کا بیان اس صورت میں آیا خاص طور پہ کیونکہ ایک دھات ہے، اور اس دھات کی خوبی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا یہ آسمان سے بھیجی گئی ہے، زمین میں تھی نہیں، اور اللہ تعالیٰ نے اس میں بڑی طاقت رکھی، اور آپ دیکھتے ہیں کہ آسمان پہ اڑنے والے جہاز، زمین پہ چلنے والی کاریں، سمندر میں چلنے والے جہاز، یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت سے، یہ لوہے سے بنائے جاتے ہیں، اور گھروں کی تعمیر اور تمام چیزیں جو مضبوط بنائی جاتی ہیں وہ لوہے، اور لوہے سے پھر وہ ایک اور چیز بنائی گئی ہے جس کو کہتے ہیں فولاد، جو کہ اسٹیل، اور وہ بھی اس کی بھی زندگی دی ہے جس پہ رس نہیں لگتا، جس پہ زنگ نہیں لگتا. آیت کو سماعت فرمائیں، آیت نمبر 4 اور 5. هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم واللہ بما تعملون بصیر. وہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں پیدا کیا، پھر عرش پر جا ٹھہرا، جو چیز زمین میں داخل ہوتی اور جو اس سے نکلتی ہے اور جو آسمان سے اترتی اور جو اس کی طرف چڑھتی ہے، سب اس کو معلوم ہے، اور تم جہاں کہیں ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو دیکھ رہا ہے. له ملک السماوات والارض وإلى الله ترجع الأمور. آسمان اور زمین کی بادشاہی اسی کی ہے، اور سب امور اسی کی طرف رجوع ہوتے ہیں.
آیت نمبر 4 اور 5 کی تفسیر میں تھوڑی سی وضاحت ہے. یہ آیت قرآن میں 8 جگہوں پر نازل ہوئی ہے کہ خلق السماوات والارض فی ستت ایام ثم استوى علی العرش، وہی ہے جس نے تخلیق کیا تمام آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں اور پھر اس کے بعد عرش کو برابر کیا. یعلم ما یلج فی الارض، وہ یہ جانتا ہے کہ زمین کے اندر کیا ٹھہرایا گیا. اور وہ یخرج منہا، اور جو اس میں سے نکلا. وما ینزل من السماء، جو آسمان سے نازل ہوا، جو فرشتے اور آیات اور احکام نازل ہوتے ہیں. وما یعرج فیہا، اور وہ جو چیزیں اس کی طرف اٹھتی ہیں جیسے دعا ہے. وہو معکم، صدقات ہیں، خیرات ہیں، حسنات ہیں، اور وہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے. ما اینما کنتم، کہاں جہاں کہیں بھی تم ہو، تم اپنے آپ کو سمجھتے ہو کہ تم تنہا، تم تنہا نہیں ہو، وہ تمہارے ساتھ ہے. واللہ بما تعملون بصیر، بے شک اللہ تعالیٰ تمام چیزیں دیکھ رہا ہے جو تم کرتے ہو. اسی کے ہیں آسمان و زمین، اور اسی کی طرف تمام امور رجوع کرتے ہیں. اس سورت، اس آیت کا سورہ ہود میں سورت نمبر 11 ہے، آیت نمبر 7 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہی تو ہے جس نے آسمان و زمینوں کو 6 دن میں بنایا، اور اس وقت اس کا عرش پانی پہ تھا. تمہارے پیدا کرنے کے سے مقصود یہ کہ تم کو آزمائے کہ تم میں سے عمل کے لحاظ سے کون بہتر ہے، اور اگر تم کہو کہ تم لوگ مرنے کے بعد زندہ کر کے اٹھائے جاؤ گے تو کافر کہہ دیں گے کہ یہ تو کھلا جادو ہے. تو یہ بات بھی اللہ تعالیٰ نے وضاحت فرما دی کہ تم کو اس لیے تخلیق کیا ہے کہ تم میں سے کوئی بہتر عمل کرے. لوگ بولتے ہیں ہمارے وجود کا مطلب کیا ہے، ایک تو اللہ کی عبادت ہے اور اعمال ہے، عبادت اللہ کی، عمل بندوں سے، یعنی دنیا کے معاملات ہم کیسے کرتے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، اور اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہماری عبادت کے اندر خلوص کتنا ہے. دونوں میں خلوص دیکھا جائے گا، نیت کا. انما الاعمال بالنیات، سارے عمل کا نیت پر ہے. اگر ایک آدمی کافر ہے اور وہ نیک عمل کرتا ہے تو اس کو دنیا میں اس کے جو بھی مل جائے گا، لیکن آخرت میں اس کے لیے کچھ نہیں رہے گا، اللہ تعالیٰ اس کو نہیں قبول فرمائیں گے. اب وہ کیسے ہوگا، زندگی بھر آپ نیکیاں کرتے رہیں، اگر آپ کلمہ پڑھ لیں گے تو آپ کی برائیاں بھی نیکیوں میں بدل دی جائیں گی، اور آپ کو حسنات بنا کر کے ان کو اللہ تعالیٰ اپنی قدرت سے، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے، اپنی عطا سے ان کو ملٹیپلائی کر دے گا، اور آپ کو جنت میں داخل کرے گا جس کی کوئی انتہا نہیں. سورہ یونس جو کہ 10 نمبر سورت ہے، اور آیت نمبر 3 میں یہی طرح کے الفاظ ہیں، تمہارا پروردگار تو خدا ہی ہے جس نے آسمان اور زمین کو 6 دن میں بنائے، پھر عرش پہ تخت شاہی پر اس نے حکم کو صادر فرمایا، یعنی اللہ کا عرش جو اللہ تعالیٰ نے برابر کیا، ہر ایک کا انتظام کرتا ہے، کوئی اس کے پاس اس کے اذن کے حاصل کے بغیر کسی کی سفارش نہیں کر سکتا. یہی خدا تمہارا پروردگار ہے، تو اسی کی عبادت کرو، بھلا تم غور کیوں نہیں کرتے. پھر سورہ الاعراف سورت نمبر 7 ہے، آیت نمبر 54 میں 54 میں یہ بیان کیا کہ کچھ شک نہیں کہ تمہارا پروردگار خدا ہی ہے جس نے آسمانوں اور زمین کو 6 ایام میں پیدا کیا، پھر عرش پر جا ٹھہرا، وہی رات کو دن کا لباس پہناتا ہے، اور وہی اس کے پیچھے دوڑے چلے آتے ہیں، اور ایک دوسرے کے پیچھے دوڑے چلے آتے ہیں، اور اسی نے سورج اور چاند ستاروں کو پیدا کیا، سب اس کے حکم کے مطابق کام میں لگے ہوئے ہیں. دیکھو سب مخلوق بھی اسی کی ہے، اور حکم بھی اسی کا ہے، یہ خدا رب العالمین بڑی برکت والا ہے. آیت نمبر 54. سورت قاف سورت نمبر 50 آیت نمبر 38 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور ہم نے آسمان اور زمینوں کو اور جو ان میں سب کچھ ہے 6 دن میں بنایا، اور ہم کو اس کا ذرا تھکان بھی نہیں ہوئی. کائنات میں کوئی بھی ایسی ہستی نہیں ہے جس نے دعویٰ کیا ہو کہ میں نے سب کچھ بنایا، سوائے اللہ کے، جو کہ قرآن میں حکم ہے، جو کہ تورات اور انجیل میں بھی اللہ تعالیٰ نے اسی طرح سے بیان فرمایا. پہلی آیت ہے ان کی تکوین کی. سورہ السجدہ جو کہ 32 سورت ہے، اس میں آیت نمبر 4 میں اسی طرح کا ذکر ہے، خدا ہی تو ہے جس نے آسمان اور زمینوں کو اور جو چیزیں ان دونوں میں ہیں سب کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر عرش پر استوا فرمایا، اور اس کے سوا نہ تمہارا کوئی دوست ہے اور نہ سفارش کرنے والا، کیا تم نصیحت نہیں پکڑتے؟ اب ان آیت سے مطلب کیا ہے؟ استوا کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جیسے ایک کنٹری کا، ایک ملک کا جیسے کیپٹل ہوتا ہے جہاں سے احکام ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کو تو کرسی کی ضرورت نہیں ہے، تخت کی ضرورت نہیں ہے، عرش سے اللہ تعالیٰ اپنے احکام جاری فرماتے ہیں. عرش کے نیچے خزانے ہیں، عرش کے سنبھالے ہوئے فرشتے ہیں جو اس کے طواف کر رہے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ خود ذاتی طور پہ کسی جگہ پہ جسم نہ ہونے کی وجہ سے اللہ کا جسم ماننا ایک کفر ہے، کیونکہ اللہ کا وجود ہے تو کیسا شکل ہے، اللہ کا چہرہ کیا، اللہ تعالیٰ کا تمثیل کرا جا سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمثیل بیان کی، کیونکہ انسان ایک جسم و وجود کو سمجھتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ جسم کے کان کے آنکھ کے ناک کے ہونے سے افضل ہے، اسے اللہ تعالیٰ پاک ہے کہ اس کے کان ناک ناک ہوں، ورنہ یہی بت پرستی ہے. سورہ الفرقان سورت نمبر 25 ہے، آیت نمبر 59 میں جس اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، جس نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ اس دونوں کے درمیان ہے 6 دن میں پیدا کیا، پھر عرش پر استوا کیا، جس کا نام رحمان ہے یعنی بڑا مہربان ہے، تو اس کا حال کسی باخبر سے دریافت کر لو، یعنی کہ اے اہل کتاب اور کافروں مشرکوں،
تم اللہ تعالیٰ کے بارے میں پتہ کرنا ہے تو کسی اہل علم والے سے معلوم کرو، یعنی جو کہ عیسائی اور یہودی تھے۔ پھر فرمایا سورہ فصلت میں آیت نمبر 9-12 میں، کیا تم اس سے انکار کرتے ہو جس نے زمین کو 2 دن میں پیدا کیا اور اس کے مقابل بناتے ہو؟ وہی تو سارے جہاں کا مالک ہے، اور اسی نے زمین کے اوپر پہاڑ بنائے اور زمین میں برکت رکھی اور اس میں سب سامان معیشت رکھ دیا 4 دن میں، اور تمام طلبگاروں کے لیے یکساں۔ پھر آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور وہ دھواں تھا، تو اس نے اس سے اور زمین سے فرمایا کہ دونوں خوشی سے یا خواہ ناخوشی سے آؤ۔ انہوں نے کہا ہم خوشی سے آتے ہیں، اور 2 دن میں 7 آسمان بنائے اور 2 آسمان اور ہر آسمان میں اس کا حکم بھیجا، اور پھر ہم نے اس کو چراغوں سے آسمان زمین کو چراغوں سے مزین کیا اور محفوظ رکھا۔ یہ زبردست اور خبردار کے مقرر کردہ احکام کیے ہوئے احکام ہیں، اندازے ہیں۔ تو یہ آیت نمبر 9-12 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اور تفصیل بیان کی کہ 2-2 دن کا معاملہ ہوا، اللہ تعالیٰ نے کس طرح سے مخلوق کو تخلیق فرمایا۔ اور پھر سورہ حدید میں جیسے کہ ابھی ہم نے پہلے پڑھا، اللہ تعالیٰ فرما چکے ہیں کہ جس نے آسمان و زمینوں کو، وہی ہے جس نے آسمان و زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا، پھر عرش پر استوا ہوا، جو چیز زمین میں داخل ہیں اور جو ہوتی ہیں اور جو اس میں نکلتی ہیں، آسمان سے اترتی ہیں، جو اس کی طرف چڑھتی ہیں، ان سب کو معلوم ہے، اور تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تعالیٰ اس کو دیکھ رہا ہے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی صفت بیان کی گئی ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا مقابلے میں کوئی مخلوق ایسی نہیں ہے، کوئی کائنات کی ہستی ایسی نہیں ہے جو کہ اللہ کے اذن کے بغیر اس سے کچھ سفارش کر سکے یا اسے انکار کر سکے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت فرمائے۔ خوبی کامیابی کیا ہے؟ آتے تو سب کلمے پر ہیں، لیکن جاتے وقت سب کو کلمہ نصیب ہو جائے۔ یہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ آیت نمبر 6 کو سماعت فرمائیں۔ يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وهو عليم بذات الصدور۔ وہی رات کو دن میں داخل کرتا اور دن کو رات میں داخل کرتا ہے، اور وہ دنوں کے بھیدوں تک سے واقف۔ آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير۔ واللہ پر اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، اور جس مال میں اس نے تم کو اپنا نائب بنایا ہے اس میں سے خرچ کرو، جو لوگ تم میں سے ایمان لائے اور مال خرچ کرتے رہے ان کے لیے بڑا ثواب ہے۔ وَمَا لَكُمْ لَا تُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ وَالرَّسُولُ يَدْعُوكُمْ لِتُؤْمِنُوا بِرَبِّكُمْ وَقَدْ أَخَذَ مِيثَاقَكُمْ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ۔ اور تم کیسے لوگ ہو کہ اللہ پر ایمان نہیں لاتے، حالانکہ اس کے پیغمبر تمہیں بلا رہے ہیں کہ اپنے پروردگار پر ایمان لاؤ، اور اگر تم کو باور ہو تو وہ تم سے اس کا عہد بھی لے چکا ہے۔ آیت نمبر 5-8 تک کے سماعت فرمانے پر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لہو ملک السماوات والارض، اللہ ہی کے ہیں سارے جو کہ آسمان اور ساری زمین اور ان کے درمیان اور ان کے اندر اور باہر جو کچھ ہے۔ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورُ، اور اسی کی طرف تمام امور کا رجوع ہونا ہے، تمام چیزیں اللہ کی طرف لوٹ جاتی ہیں۔ یولج اللیل فی النہار، اور نکالتا ہے رات کو دن میں سے، وہ یولج النہار فی اللیل، اور رات سے دن کو نکالتا ہے، ہو عالیم بذات الصدور، اور وہ ہر چیز کے دلوں کے بھیدوں کو جاننے والا ہے۔ اب دیکھیے رات آتی ہے، دن ڈھلتا ہے تو اندھیرا تھوڑا تھوڑا بڑھتا ہے، پھر ایک دم اندھیرا ہو جاتا ہے، پھر صبح نکلتی ہے تو ہر رفتہ رفتہ آتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے ایمان اہل کتاب اور اے کفار اور اے مشرکین، آمنوا باللہ، اللہ پہ ایمان لے آؤ، تمہارا کوئی نقصان نہیں ہوگا۔ اگر تو اللہ تعالیٰ نعوذ باللہ اگر ایسا کہتے ہیں کہ نہیں ہے تو تمہارا نقصان تو کوئی نہیں ہے ایمان لانے پہ۔ وہ رسول اور اس کے رسول پہ ایمان لاؤ، وہ تم کو کوئی برائی نہیں سکھا رہے ہیں، وہ صرف کہہ رہے ہیں اللہ پہ ایمان لاؤ۔ اور انفقوا مما جعلناکم مستخلفین فیہ، اور وہ مال جو تمہیں ہم نے عطا کیا اس میں سے خرچ کرو۔ فالذین آمنوا منکم وانفقوا لهم اجر کبیر، اور پھر جو تم میں سے ایمان لائے اور مال خرچ کیا، بے غیر ایمان لائے ہوئے مال خرچ کرا اور ایمان لا کے خرچ کرا، فرق ہے۔ جو بے ایمان خرچ کرے گا وہ کچھ نہیں فائدہ دے گا، جو ایمان والا خرچ کرے گا اس کے لیے اجر کبیر، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے بہت بڑا اجر تیار کر فرمایا۔ ما لکم لا تؤمنون باللہ، تمہیں کیا ہو گیا کہ تم اللہ پہ ایمان نہیں لاتے؟ وہ رسول یدعوکم لتؤمنوا بربکم، اور رسول جو تم کو بلا رہے ہیں، دعوت دے رہے ہیں کہ